السلام علیکم. سلام ہو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی آل پاک پر. ویشفی صدور قوم مؤمنین وشفاء لما فی الصدور یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین وإذا مرضت فهو يشفین قل هو للذین آمنوا هدى وشفاء. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ایگریکلچر کنسلٹنٹ. آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہم اپنی گندم پہ دوسرے پانی پہ کون سی کھاد استعمال کر رہے ہیں اور ہماری جو گندم ہے یہ کون سی ہے اور کتنے دن کی ہو چکی ہے, یہ ساری ڈیٹیل ہم آپ کو بتاتے ہیں. جی یہ ہماری جو گندم ہے یہ ہے عروج 2022. آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ سے اس کے ٹلر بہت زیادہ ہیں اور اوسطی دلکش کی نسبت اس کی زیادہ ہے. ہم نے دو تین ورائٹیاں یہاں پہ استعمال کی ہیں. ایک یہ عروج ہے اور دلکش بھی ادھر لگی ہوئی ہے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ. اور اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ ہم نے دوسرے پانی پہ کون سی کھاد استعمال کرنی ہے. یہ دیکھیں جی نائٹرو پوٹاش ایف ایم سی کے, یہ فی ایکڑ ہم, یہ 25 کلو کا تھیلا ہوتا ہے اور فی ایکڑ ہم اس میں سے 10 کلو استعمال کر رہے ہیں, 10 کے جی اس میں سے استعمال کر رہے ہیں فی ایکڑ. اور یہ ہے گرو فاس اور یہ بھی ایف ایم سی کی ہے, یہ دیکھ رہے ہیں, اور یہ بھی ایف ایم سی کی ہے. اور اس کے ساتھ ہم یہ ریجنٹ استعمال کر رہے ہیں باہر والوں کا, اور یہ بھی جو ہے نا گرو فاس ہم یہ بھی فی ایکڑ 10 کے جی استعمال کر رہے ہیں.